السلام علیکم آپ سبھی کو۔ دوستو، جیسا کہ اکولہ شہر میں دوسرا کرونا کا پیشنٹ نکلا ہے اور صبح ہی 8 بجے اس کے بارے میں وہاں پہ ادھیکاریوں کو پتہ چلا۔ جیسے ہی ادھیکاریوں کو پتہ چلا، انہوں نے آپسی مشورہ کر کے اکوٹ فائل ایریا کو لاک ڈاؤن کرنے کے لیے اکولہ کے جو ضلع ادھیکاری ہیں انہوں نے آدیش دیا، اور اکولہ کے جو وہاں سے پیشنٹ نکلا اس کو اور اس کے پریوار کے کچھ لوگوں کو کوارنٹائن اور آئسولیشن میں لے جایا گیا۔ جو پیشنٹ ہے اس کو آئسولیشن میں رکھا جائے گا اور اس کے پریوار کو چیک اپ کر کے کوارنٹائن کیا جائے گا۔ تو جیسا کہ آپ کو پتہ لگ رہا ہے کہ پچھلے صرف 18 گھنٹے کے اندر ہی یہ ہمارے اکولہ شہر میں دوسرا کرونا کا پیشنٹ ہے، جو ہمارے لیے بہت گھبرانے والی بات ہے اور بہت بڑی بات ہے کہ اتنی جلدی اتنا پیشنٹ دوسرا پازیٹیو آ جانا، جو ابھی تک پچھلے مہینے سے 1 مہینے سے کوئی پیشنٹ نہیں تھا اور ایک دم اچانک سے یہ جو پیشنٹ آیا ہے۔ اور یہ پیشنٹ آنے کے بعد میں ایک دھوکہ دایک استھتی اب ہمارے شہر کی بن گئی ہے۔ تو سبھی سے میری جو ہے ریکویسٹ ہے، آپ کے جو بھی سوال ہے وہ آپ کمنٹ میں کر کے ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ ہم آپ کے سوالوں کا جواب ادھیکاریوں سے پوچھیں گے اور ان سے جانیں گے۔ ادھیکاری جو ہے ابھی صرف ہمیں بات کرنے کے لیے جب ہم گئے ادھیکاریوں سے، تو صرف ہمیں کلیکٹر صاحب کی جو بائٹ ہے وہ ہمیں ملی وہاں پہ، باقی جو ادھیکاری ہے وہ بولنے سے بچ رہے ہیں، سامنے نہیں آ رہے ہیں کیمرے کے، نیوز پہ وہ بات کرنے نہیں چاہتے اور بہت ساری چیزیں معلومات وہ دینا نہیں چاہ رہے۔ لیکن ہمارا کام ہے کہ ہم آپ تک ہر چیز، ہر بات، ہر نیوز سب سے پہلے پہنچائے، کیونکہ ہمارا جھوٹ کو ہم بیج نقاب کرنا چاہتا ہے، جو سچی خبریں ہیں وہ ہم آپ تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ تو دوستو، میرا ایک نویدن ہے آپ سے، اگر آپ ہمارے چینل کو دیکھ رہے ہو تو ہمارے واٹس اپ گروپ میں آپ شامل ہو جائیے، کیونکہ بہت سارے واٹس اپ گروپ میں سے ہم ریمو ہو جائیں گے اور صرف ہمارے واٹس اپ گروپ میں نیوز بھیجیں گے۔ اور اگر آپ جلدی نیوز پانا چاہتے ہو تو آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرو، کیونکہ یوٹیوب چینل پہ ہم سب سے پہلے نیوز ڈالتے ہیں۔ اور تیسری بات کہ ہمارا فیس بک پیج ہے اور فیس بک کا ایک گروپ ہے رنگریز کی آواز کر کے، تو رنگریز کی آواز فیس بک پیج پہ بھی ہم بہت جلدی نیوز اپلوڈ کرتے ہیں اور رنگریز کی آواز فیس بک گروپ پہ بھی پہلے اپلوڈ کرتے ہیں۔ تو اگر آپ ہم سے جلدی نیوز دیکھنا چاہتے ہو اور جلدی لوگوں تک کہ آپ یہ بات معلوم کرنا چاہتے ہو کہ کیا اکولہ شہر میں چل رہا ہے کرونا کو لے کر اور کیا حال چال ہے، تو آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرو، فیس بک پیج پہ آپ جا کے اسے لائک اور جوائن کرو، اور فیس بک گروپ کو جوائن کرو، کیونکہ ہم واٹس اپ پہ بہت جلدی دے نہیں پاتے، کیونکہ واٹس اپ پہ بہت ساری ایڈیٹنگ کرنا پڑتی ہے، اس کے بعد میں نیوز کو ڈالا جاتا ہے۔ تو ہماری ایک ریکویسٹ ہے آپ سے، اگر آپ جلدی نیوز پانا چاہتے ہو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرو اور کمنٹ کر کے بتاؤ کہ آپ کیا سوال کرنا چاہتے ہو اور کیا معلومات آپ کو چاہیے، وہ ہم پورے شہر کے آپ کے لیے نکال کے لائیں گے۔